अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वो मिसाल आपने सुनी होगी कि बंदर के हाथ में अगर माचिस दे दी जाए तो वो पूरे जंगल को पकड़ के आग लगा देता है। यही हाल हमारे इस वक्त हेड कोच है, पाकिस्तानी टीम के हेड कोच। इंडिया से हारने के बाद जब हम इंडिया से 15 वाला मैच हारे, उसके बाद बड़े बड़े दावे किए गए कि जी पाकिस्तानी टीम में ये जो सीनियर खिलाड़ी हैं इनको बाहर कर दिया जाएगा और हमें मुख्तलिफ किस्म का चूरन बेचा गया, बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की गई। लेकिन ये वो हेड कोच हैं जो अपनी अना, अपनी जिद और अपनी गलती तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं हैं। एक ब्लंडर जो इन्होंने सिलेक्शन के टाइम पर किया था, जब पाकिस्तान टीम का स्क्वाड सेलेक्ट किया था वर्ल्ड कप के लिए, अब उस ब्लंडर को कवर अप करने के लिए, उसको जस्टिफाई करने के लिए ये ऐसी ऐसी बोंगियां मार रहे हैं। अब पाकिस्तान का नमीबिया के खिलाफ आज एक मैच है, नमीबिया के खिलाफ, और ये मैच डू एंड डाई मैच है। अगर पाकिस्तान खुदा न खास्ता इस मैच को हार गया तो पाकिस्तान वर्ल्ड कप से बाहर हो जाएगा। अगर पाकिस्तान इस मैच को जीतता है तो फिर पाकिस्तान सुपर 8 मरहले के लिए क्वालिफाई कर रहा है। अब हमारा जो हेड कोच है पाकिस्तान टीम का, माइक हैसन, उसकी आप बोंगियां सुने, वो क्या बोंगियां मार रहा है पाकिस्तानी टीम के साथ। यार, जिस बंदे ने क्रिकेट ना खेली हो, आज तक एक इंटरनेशनल मैच इस बंदे की सीवी के अंदर नहीं है, इसने सिर्फ डोमेस्टिक क्रिकेट खेली हुई है और ये पाकिस्तानी टीम का बेड़ा गर्क कर रहा है। नंबर 1 पर इसके ब्लंडर आप सुनते जाएं और नोट करते जाएं। नंबर 1 पर ये ऑलराउंडर की फौज, पूरी की पूरी फौज टीम के अंदर भर लेता है, 3-4 प्रॉपर बैट्समैनों के अलावा और 1-2 बॉलर के अलावा, क्योंकि इसको पता ही नहीं होता, इस बंदे को अंदाजा ही नहीं है कि पिच फास्ट बॉलर को सपोर्ट करेगी या स्पिनर को सपोर्ट करेगी। इस चक्रों में ये अपने टीम के अंदर स्पिन बॉलिंग ऑलराउंडर भी ऐड कर लेता है, फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर भी ऐड कर लेता है। मतलब जो चल गया वो चल गया, जो चल गया वो चांद तक, जो ना चला वो शाम तक। मतलब इस किस्म के इसके ख्यालात हैं। दूसरा जो ब्लंडर इसने किया इंडिया के खिलाफ, वो ये किया था कि जनाब इस बंदे ने टॉस जीतकर आगा सलमान को कहा कि आपने पहले बॉलिंग करनी है। पूरी दुनिया को पता है श्रीलंका के जो प्रेमदासा का ग्राउंड है वहां पर सेकंड टाइम बैटिंग करना मुश्किल होती है रात के टाइम, लेकिन ये ब्लंडर किया और अब ये जस्टिफाई कर रहा है अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आकर कि जनाब वो जो हमारा डिसीजन था वो ठीक था, बिल्कुल ठीक था हमारा फैसला। मतलब बजाय शर्मिंदा होने के, बजाय कौम से माफ़ी मांगे आकर कि जी हमसे गलती हुई है, गलती तस्लीम करे, ये बंदा उल्टा जो है वो जाकर धड़ल्ले के साथ अपने डिसीजन को जस्टिफाई कर रहा है। अब वर्ल्ड कप में जो स्क्वाड पाकिस्तान का अनाउंस हुआ था वो बाबर आजम की वजह से लेट हुआ, स्क्वाड लेट अनाउंस हुआ था और उसमें हेड कोच माइक हैसन ने कहा था कि मैं बाबर को लेकर जाऊंगा लाजमी, मैं शादाब खान को लाजमी तौर पर स्क्वाड का हिस्सा बनाऊंगा। ये दो जो पर्चियां थी, इन पर्चियों ने पाकिस्तानी टीम का बेड़ा गर्क किया इंडिया वाले मैच में। सबसे ज्यादा बाबर आजम, जिसको 10 साल हो गए खेलते हुए पाकिस्तान की तरफ से, लेकिन आज तक ये बंदा पाकिस्तान को मैच नहीं जितवा सका, एक मैच के अलावा। वो एक मैच जो हमारे गले पड़ा हुआ है 152 वाला, उसके अलावा इस बंदे की बड़ी टीमों के खिलाफ परफॉर्मेंस 0/0 है। लेकिन माइक हैसन साहब जिद करते हैं, एक नन्हे बच्चे की तरह जिद करते हैं, आकिब जावेद के आगे गिड़गिड़ाते हैं कि भाई मैं बाबर आजम को वर्ल्ड कप के स्क्वाड में लेकर जाऊंगा। अब बाबर आजम को ड्रॉप होने की बातें की जा रही थी। पहले मैच में जिस तरह बाबर ने शॉट मारा, नौजवान प्लेयर भी इस तरह का शॉट नहीं मारता। मुझे याद है कि हसन नवाज ने आई थिंक साउथ अफ्रीका के खिलाफ एक निकल कर शॉट मारा था और वो आउट हो गया था, स्टंप आउट हो गया था। उसको इतनी बड़ी सजा दी थी कि उसको उसके बाद एक भी मैच खेलने का मौका नहीं मिला पाकिस्तानी टीम की जानिब से, जिसने T20 में ओपनर आकर सेंचुरी की थी, जो आपका नंबर 4 पर बिल्कुल सेटल प्लेयर था। उसको हम हटा के बाबर आजम को लेकर आए और कोच साहब की ये जिद थी। लेकिन आज वही कोच साहब, पहले हमें ये चूरन बेचा गया कि जी इंडिया के खिलाफ इनकी परफॉर्मेंस खराब है, इनको टीम से बाहर किया जाएगा नमीबिया वाले मैच में, लेकिन आज एक बार फिर वही कोच साहब
اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنے کے لیے. وہ کہتے ہیں نا کہ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے آپ کو 100 جھوٹ بولنا پڑتے ہیں. ہمارا جو ہیڈ کوچ ہے وہ بھی اس قسم کی حرکتیں کر رہا ہے آج کل. مطلب جو ایک بلنڈر کیا تھا بابر اعظم کو ورلڈ کپ اسکواڈ میں سلیکٹ کرنے کا، اس کے بعد اب مجبوراً کھلانا پڑا ہے. اگر یہ بابر اعظم کو اگر اب ڈراپ کرتے ہیں نمیبیا والے میچ میں، تو بھائی ان پر پھر کریٹیسزم ہوگا کہ آپ بگ بیش لیگ میں ناقص پرفارمنس کے باوجود بابر اعظم کو ٹیم میں آپ نے رکھا کیوں تھا، اسکواڈ کے اندر کیوں شامل کیا تھا. اس ڈر کی وجہ سے، اس ڈیسیژن کو جسٹیفائی کرنے کے لیے اب یہ بابر اعظم کو کھلا رہے ہیں، زبردستی کھلا رہے ہیں. ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ جو فیصلہ ہوگا بابر اعظم کو کھلانے کا، یہ شاید بابر اعظم چھوٹی ٹیموں کے خلاف رنز کر دے، لیکن جب بڑی ٹیمیں آئیں گی، سپر 8 میں جائیں گے آپ، تو آپ پھنس جائیں گے. یہ بابر اعظم نہیں رنز کر سکتا، خاص طور پر مڈل آرڈر میں نمبر 4 پر سپن کے خلاف. سب کو پتا ہے کہ بابر اعظم کی پرفارمنس کیا رہتی ہے. یہ بابر آپ کو بڑے میچز میں نہیں جتوا کر دے سکتا، لیکن کوچ صاحب بازید ہیں، اور کوچ صاحب شاداب خان کو بھی کھلانے پر بازید ہیں، اور کوچ صاحب شاہین شاہ افریدی کو کھلانے پر بازید ہیں. تینوں کو یہ پیغام بھیج دیا گیا ہے کہ کانوں میں روئی ٹھونس لیں آپ، اور کسی قسم کا کریٹیسزم آپ نے نہیں سننا. آپ ہی ہمارے کنگ ہیں، آپ ہی ہمارے پریمیم فاسٹ بولر ہیں، آپ ہی ہمارے نمبر 1 آل راؤنڈر ہیں. تو آپ نے کھیلنا ہے، آپ چھوٹی ٹیم کے خلاف کھیلیں گے، پرفارم کریں گے، تاکہ ہم اپنا جو ڈیسیژن ہے آپ کو سلیکٹ کرنے کا وہ جسٹیفائی کریں کہ دیکھیں جی، اس نے تو یہاں پر اتنے رنز کر دیے، اس نے اتنی وکٹیں لے دی. حالانکہ یہ جو ہے وہ ساری پرفارمنس چھوٹی ٹیموں کے خلاف ہوگی. مجال ہے کہ یہ بڑی ٹیم کے خلاف کبھی کھڑے ہو جائیں اور پاکستان کو میچ جتوا کر دے دیں. تو جناب 100 باتوں کی ایک بات، صاحبزادہ فرحان کو ڈراپ کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں. وہ صاحبزادہ فرحان جو پاکستان کی طرف سے ابھی تک ٹاپ سکورر ہے. ویسے سلام ہے اس بندے کی سوچ کو جس نے یہ سوچا ہے کہ صاحبزادہ فرحان کو ڈراپ کر دو اور بابر اعظم کو آپ اوپننگ کروا دیں. بھائی کیا کہنے آپ کے ڈیسیژن کے، مطلب جس کا بھی یہ فیصلہ ہو، اس کے دماغ میں مجھے لگتا ہے عقل سے وہ بندہ آ رہی ہے جس کا بھی یہ ڈیسیژن ہے. چیمپئن ٹرافی میں بھی ہم نے اوپنر کے بغیر چلے گئے تھے، سپنر کے بغیر چلے گئے تھے. ہمارا جو انجام ہوا تھا وہ سب نے دیکھا، اور اب بھی ہم اس قسم کی بونگیاں مار رہے ہیں ورلڈ کپ کے اندر. مطلب صاحبزادہ فرحان کو ڈراپ کرنے کی کیا تک بنتی ہے؟ تو جناب اب فیصلہ ہو چکا ہے کہ نمیبیا کے خلاف جو میچ ہے پاکستان کا، اس میں یہ جو آپ کا سارا کچرا ہے وہ کچرا نمیبیا کے خلاف بھی کھیلے گا، اور وہ کچرا صاف شفاف ہو کر پھر لوگوں کے سامنے پیش کیا جائے گا کہ دیکھیں جی جناب، انہوں نے تو اتنی وکٹیں لے لی، ایک میچ ان کا برا تھا، انہوں نے اتنے رنز کر دیے، فلاں نے اتنی وکٹیں لے لی، فلاں نے آل راؤنڈ کارکردگی پیش کر دی. لیکن بھائی اب یہ آپ کا چورن بکنے والا نہیں ہے، اور لوگ بیوقوف نہیں ہیں. آپ لوگوں کو اب بیوقوف نہیں بنا سکتے. تو آپ سے ہم ابھی بھی گزارش کرتے ہیں کہ صاحبزادہ فرحان کو ڈراپ مت کیجئے گا. آپ بابر کو ڈراپ کریں، نمبر 4 پر آپ فخر کو کھلائیں، خواجہ نافع کو کھلائیں، شاداب کو ڈراپ کریں، کیونکہ شاداب جو آل راؤنڈر کی فوج آپ نے ٹیم میں رکھی ہوئی ہے، آپ کو پچ ریڈ کرنا آتی نہیں ہے. آپ بس آل راؤنڈر 5-6 آل راؤنڈر ٹیم میں ڈال لیتے ہیں، اور ضرورت پڑنے پر آپ فاسٹ بولر سے بولنگ کرواتے ہیں یا سپنر سے بولنگ کرواتے ہیں. کوئی پتہ نہیں آپ کو کہ پچ فاسٹ بولنگ کو سپورٹ کرے گی یا سپنر کو سپورٹ کرے گی. بس وہ ایک محلے کی نکر پہ ڈاکٹر بیٹھا ہوتا ہے نا جو ہر مرض کا علاج کرتا ہے، وہ آپ کو 5-6 گولیاں اکٹھی دے دیتا ہے کہ کوئی تو جا کے نشانے پر لگے گی. ہمارے ہیڈ کوچ کا بھی یہی حال ہے. اتنے زیادہ آل راؤنڈر یہ بندہ ٹیم میں اکٹھے کر لیتا ہے، اس کے چکروں میں نہ آپ کی بیٹنگ پوری ہو پاتی ہے، نہ آپ کی بولنگ پوری ہو پاتی ہے. بس یہی چل رہا ہے پاکستانی ٹیم کے ساتھ. اور اب صاحبزادہ فرحان کو ڈراپ کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں. بہت ہی پتھیٹک ڈیسیژن ہوگا، اور اگر آپ ڈراپ کریں گے تو پھر آپ کا جو انجام ہونے والا ہے وہ بھائی پھر آپ کا بڑا بھیانک انجام ہوگا. کیونکہ پہلے ہی آپ نے جو میرٹ پر سلیکشن بنتی تھی ان کی بددعائیں آپ کو لگی ہوئی ہیں، اور اسی وجہ سے پاکستان ٹیم انڈیا سے ہاری ہے. اگر آپ ان کی بددعائیں لیں گے جو کہ پرفارم کر رہے ہیں، ان کے اوپر چھری چلائیں گے، ان کو قربانی کا بکرا بنائیں گے،
تو وہی حال ہوگا جو انڈیا کے خلاف پاکستان کا حال ہوا ہے۔ اس پر دوستو آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اس طرح کی ویڈیو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔